हुकूमत मुखालिफ PDM के का जलसों का पहला मरहला मुकम्मल हो गया है और उसके रद्द-ए-अमल में हुकूमती लोगों के जो का फतवा वो भी आ चुका है, मीडिया की ज़ीनत बना है। अब इसका फैसला तो लोगों को करना है कि कौन सही है, कौन गलत है, क्योंकि एक दो बयाने हैं, एक अपोजिशन का है और एक हुकूमत और उनकी इत्तेहादी जमातों का है। कल कोयटा में अहम खिताबात हुए हैं। फार्मर वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने खिताब किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने खिताब किया और वहाँ लोगों ने बड़े तादाद में शिरकत की है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि अपोजिशन वाले आजकल ये कह रहे हैं कि लोगों को न देखें कि लोग कितने जमा होते हैं और कितनी तादाद में आते हैं, लेकिन ये देखें कि हम कह क्या रहे हैं और वो जो वार है हमारा, वो हुकूमत पे कितना उसका ज़रब लगता है। हर किसी को हक है कि किसी के भी बयाने से वो इख्तिलाफ राय रखे, लेकिन फतवा देना किसी भी सूरत में जिसके पास इसका अख्तियार न हो, वो कोई दुरुस्त अमल नहीं है। और पाकिस्तान की तारीख में ये चीज़ें होती रही हैं और उसके हमेशा मनफी असरात पड़े। हम कल जो कोयटा का जलसा हुआ और हुकूमती रद्द-ए-अमल है, आज इसका जायज़ा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो बात ये हो रही थी कि कल फार्मर वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने जो खिताब किया, उन्होंने 3 पैगामात दिए। बिलावल भुट्टो साहब ने भी आज कल जो उसका खिताब था वो कदरे मुख्तलिफ था पिछले खिताबात से, और बाकी तो लीडरान थे ज़ाहिर है। अब जब एक फार्मर वज़ीर आज़म बोले और वो हार्ड हिट करे, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी अभी थोड़ा टोन अपना काफ़ी चेंज किया है, उसको तलख बनाने की उसने कोशिश की है, और उसके बाद हुकूमती रद्द-ए-अमल का मैंने जिक्र किया है, तो उसका भी जायज़ा लेंगे। हर किसी को ये हक ज़रूर है कि वो किसी के बयान से इख्तिलाफ रखे, लेकिन मैंने बात पहले भी इंट्रो भी यही कही, अभी भी ये कि आज जो मीडिया की हुकूमत की तरफ से रद्द-ए-अमल ज़ीनत बना, वो ये है कि भारत, इजराइल और PDM ये तिकून है। मतलब है कि एक ही लाइन के ये इत्तेहादी है। अब सवाल ये उठता है कि अगर PDM में शामिल 11 जमातें इजराइल और इंडिया के साथ उसके इत्तेहादी हैं या उनकी ज़बान बोल रहे हैं, तो उन हज़ारों लोगों के फतवा के लिए क्या फतवा देंगे जो इन जलसों में शरीक हो रहे हैं, और उनकी जदोजहद, उनका कोई मेहनत और उनकी लगन सिर्फ ये है कि मुल्क में एक पायदार जमहूरियत कायम हो, उनके मसाइल हल हो और उनको महंगाई, बेरोजगारी और बाकी जो मसाइल हैं उनसे छुटकारा मिले। वो हज़ारों लोग पंजाब के गुजरांवाला में जमा हों, वो कराची में जमा हों, वो कोयटा में जमा हों, बलूचिस्तान के लोग जमा हों। अजीब एक फतवाबाजी की सूरत हाल है। हाँ, ये इसमें कोई शक नहीं है और इसमें कोई कबाहत नहीं है कि किसी के नैरेटिव से आप इख्तिलाफ राय रखें। फार्मर वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ से नैरेटिव से इख्तिलाफ राय रखने का किसी को भी हक है, जैसे हुकूमत को है और उसके इत्तेहादियों के है, और हो सकता है कुछ और जमातें विदिन PDM के इत्तेहाद में हों जिनको मियां साहब के नैरेटिव से इख्तिलाफ राय हो सकता है। लेकिन उसके बुनियाद पे फतवा लगाना कि PDM इंडिया और इजराइल के कैंप का हिस्सा है, ये कहीं किसी भी सूरत में कोई मुस्बत मैसेज नहीं है लोगों के लिए, क्योंकि एज अ सियासी पार्टीज आगे चलकर आपको इन लोगों के साथ हुकूमत को, PTI को और बाकी स्टेक होल्डर्स को, रियासत को कहीं ना कहीं तो बातचीत करनी पड़ेगी। ये जो एहतजाज का सिलसिला चला है,
اس کا کوئی تو حل نکالنا پڑے گا. کیا فتویٰ بازی حل ہے؟ یقینی طور پہ آپ میاں نواز شریف کے فوجی جوانوں اور افسران کو جو پیغام ہے کہ آئین پہ کی حلف کی پاسداری کریں، اور سول افسران کے لیے جو پیغام ہے کہ قانون کے مطابق کام کریں، کسی کے دباؤ میں نہ آئیں، اور عام لوگوں کے لیے اگر یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے جدوجہد کریں یا اٹھ کھڑے ہوں یا اس پہ استحکام کے ساتھ اپنا آواز اٹھائیں، تو اس میں مجھے تو نہیں لگتا کہ اگر کوئی کسی ان تینوں پوائنٹس کو کسی اور زاویے میں نہ لے تو اس میں برائی کیا ہے. یہی چیزیں تو وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی کہتے آئے ہیں اپنے دھرنوں میں، اپنی 22 سالہ جدوجہد میں، کہ ہر کسی کو اپنی دائرہ اختیار میں کام کرنا چاہیے، آئین قانون کے تحت کام کرنا چاہیے، اس کے لمٹس میں کام کرنا چاہیے، اور لوگوں کو اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے، آواز اٹھانی چاہیے. اگر اس میں غلط ہے تو پھر بھی کسی کو اس پہ اختلاف رائے رکھنے کا تو حق ہے، لیکن فتویٰ دینا کہ ایک ملک کا 3 بار وزیر اعظم رہا ہے اور وہ کہا جائے کہ وہ انڈیا اور اسرائیل کے گٹھ جوڑ کا حصہ ہے، تو وہ جب وہ 3 مرتبہ وزیر اعظم رہا، انہوں نے جو قومی سلامتی کے حوالے سے جو فیصلے کیے ان پہ آپ کیا کہیں گے؟ جو آپ نے ایٹمی دھماکے کیے اور ملک کو ایٹمی قوت بنایا، تو اس پہ بھی آپ شک کریں گے کیا؟ اگر نہیں کریں گے تو یقینی طور پہ ہر سیاستدان کو دوسرے سیاستدان کے لیے جب بات کرنی چاہیے تو اس کو زبان سنبھال کے ضرور بات کرنی چاہیے. باقی اختلاف رائے حق ہے. بات یہی کریں گے ہم پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی کہ کل کوئٹہ کے جلسے میں اس کا جو خطاب کا اینگل تھا وہ تھوڑا تلخ تھا اس میں، کیونکہ ایک آپ پی ڈی اے میں ایک کمپٹیشن آ گئی ہے جمہوریت کی طرف بڑھنے کے لیے، جمہوری حقوق حاصل کرنے کے لیے، اور ملک میں مستحکم جمہوریت کے قیام کے لیے ایک مقابلہ بازی شروع ہو گئی ہے. اس کی شروعات میاں نواز شریف نے کی ہے، مریم پہلے بھی بولتی آئی ہے، مولانا فضل الرحمان بھی وہی بات کر رہے ہیں، باقی جو جماعتیں ہیں وہی کر رہے ہیں، لیکن بلاول بھٹو صاحب پہلے تھوڑے سے دھیمے لہجے میں اور ٹارگیٹ سے ہٹ کے ہلکے پھلکی بات کرتے تھے، لیکن کل انہوں نے وہ کھل کے بولے. اگر اس نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان انسانی حقوق کے حوالے سے جو کیسز ہیں ان کی روزانہ سنوائی کے احکامات جاری کرے، اگر سپریم کورٹ نیب کے حساب کیس کے روزانہ سنوائی کے احکامات جاری کرنے کے لیے حکم دیتی ہے تو اسی حوالے سے کیس ہونے چاہیے، ان کی سنوائی ہونی چاہیے. اور اس نے اگر یہ کہا کہ ایک حکومت، ایک جماعت ریاستی اداروں کو، ریاستی محکمات کو، وہ سندھ پولیس ہو، وہ سیکیورٹی کے ادارے ہوں اور ملک کے باقی جو ریاستی ادارے ہوں، ان کو ایک اپنا ذاتی فورس بنانے کی کوشش کر رہی ہے، تو وہ پی ڈی ایم کرنے نہیں دے گی، تو پھر اس میں غلط کیا ہے؟ یقینی طور پہ ریاستی ادارے ہوتے ہیں، وہ کسی حکومت کے ادارے نہیں ہوتے، وہ کسی حکمران جماعت یا حکمرانی کرنے والے کسی فرد کے زیر تابع نہیں ہوتے. تو اس پہ یہ فتویٰ دینے کا کیا طریقہ ہے کہ آپ فتویٰ دے ڈالیں اور فتویٰ ووٹ دے ڈالیں جن کے ساتھ آپ کو کل پھر سے پارلیمنٹ میں بیٹھنا ہے، قانون سازی کرنی ہے، ملک کے مسائل حل کرنے ہیں، ملک کے سیکیورٹی کے ایشوز پہ آپ کو ڈیبیٹ کرنی ہے، ملک میں بڑھتی ہوئی جو دہشت گردی اب دوبارہ سر اٹھا رہی ہے اس کو روکنے کے لیے، کچلنے کے لیے آپ کو حکمت عملی تیار کرنی ہے. اگر یہ ساری چیزیں کرنی ہیں تو پھر یہ فتویٰ بازی سے باز آنا چاہیے ہر کسی کو، نہیں تو یہ کسی کے لیے کوئی اچھا شگون یا اچھا میسج نہیں ہوگا. تو یہ صورتحال تھی جو ابھی ملک میں بنی ہے. اب اس حوالے سے جو ہماری ایک سوچ ہے عوام تک کی، وہ ہم نے اپنے سامنے رکھی ہے. ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.